आवाज तो बंद नहीं है लेकिन हम लोगों की मोहब्बतों के सहारे कुछ पेश करूंगा। उससे पहले दुर्गा पाक का नजराना पेश कर लिया जिस मनोबत को पढ़ने के लिए कहा गया उससे कम दो तीन शेर और समाज समय बेमिसल मेरे पीर का हुस्न जमाल है, बेमिसल मेरे पीर का हुस्न जमाल है, बेमिसल मेरे पीर فضل خدا سے عشق نبی فضل خدا سے عشق نبی جو دل میں کر دے پیدا ایسا پیر اپنا اپنا ایسا پیر اپنا فضل خدا سے عشق جو دل میں کر دے پیدا ایسا پیر اپنا ایسا پیر اپنا ایسا پیر اپنا ایسا پیر اپنا اپنا ایسا پیر اپنا ایسا پیر اپنا ایسا پیر اپنا ایسا پیر اپنا اور دور کر جو دل کی سیاہی دور کر جو دل کی سیاہی ایسا ہے شکل میں ان کی دیکھ رہے ہیں
हरगिज़ गुमराह नहीं होगे।
الحمدللہ پہلی چیز ہمارے ہاتھ میں ہے اور مجید دوسری چیز اس کو حاصل کرنے کے دو طریقے قرآن کو حاصل کرنے کے دو طریقے یا تو نگاہوں سے پیو یا دس گاہ سے حاصل کرو نگاہوں سے پھرانے کا کام خانقاہیں کرتی ہیں اور کتابوں سے جو علم سینے میں بسایا جاتا ہے وہ کام مدرسے کرتے ہیں فضل خدا سے عشق نبی جو دل